ناظرین ہیڈلائن سماجی ٹو خبر آواسا دادو مشرق ناسی دادو چھے ریلوے سٹیشن وٹ ریل گاڑی ماں پسٹ آدھموں نے فوت ہے اور اچھو لاش ہٹ کے پیو ہے اطلاع تھے ریلوے پلیس پہنچی اور اچھو لاش کھنائے سفری کار پائلائے سفر اسپتال ہم تکل گئے ہوا ہے خبر آواسا دادو مشرق کی پیا دادو چھے ریلوے سٹیشن وٹ ریل گاڑی ماں پسٹ آدھموں نے فوت ہے اور اچھو لاش ہٹ کے پیو ہے اطلاع تھے ریلوے پلیس پہنچی اور اچھو لاش کھنائے سفری کار پائلائے سفر اسپتال منتقل کر سو ہے ریلوے پولیس موصول فوتی عورت جی سنیاڑپ حیدرآباد واسین نصیرہ زال محمد عثمان دایو طور تھی آخے خبر آواسا دادو معاشر کی پیا دادو جی ریلوے سٹیشن وٹ ریل گاڑی ماں پولیس راڈموں نے فوت تھیل اور اسو لاش ہٹ کے پیو ہے اطلاع تے ریلوے پولیس فوچی اور اسو لاش کھنائی سروی کار پائلائی سول اسپتال منتقل گئی واہے ریلوے پولیس موصول فوتی عورت جی سنیاڑپ حیدرآباد واسین نذیر ازال محمد عثمان دایو طور تھی آگے دادو مائے خبر آمان سکھر کی پیا دادو چی ریلوے سٹیشن وٹ ریلوے پوٹل اور اچھو لاش اطلاع تے ریلوے پولیس پوچی اور اچھو لاش کھنائی سروی کاروائی لائے سول اسپتال منتقل گئو ریلوے پولیس پوچی اور اچھو لاش کھنائی سروی کاروائی لائے سول اسپتال منتقل گئو ریلوے پولیس پوچی اور اچھو لاش کھنائی سروی کاروائی لائے سول اسپتال منتقل گئو